Hadi Gold, an Islamic record label. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجمال فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى فبأي آلاء ربكما تكذبان يسأله من في السماء فبأي آلاء ربكما تكذبان بسم الله الذي
الذي أنقض ظهرك فإن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى صدق الله العظيم وصدق وبلغنا رسوله النبي الكريم بعد میں جو مہمان آئیں گے ان کی پریشانی کا باعث بنے گا. آگے کے میں تشریف لے کے آئیں گے. بچوں کے ذکر کی محفل ہے, سرکار کی ملاد پاک کی محفل ہے. محبت سے سارے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. سب نظارے حضور آپ کے محبت سے کہہ دیجیے سبحان اللہ. سب نظارے سب نظارے حضور آپ کے ہیں کہ سب نظارے حضور آپ کے ہیں چاند تارے حضور آپ کے ہیں چاند سب نظارے حضور آپ کے ہیں سب نظارے حضور آپ کے ہیں اور ہم غلاموں کو خوف کیوں ہوگا ہم جب سہارے حضور آپ کے ہیں جب سہارے حضور آپ کے ہیں سب نظارے حضور آپ کے ہیں جو
جو بھی سرکار کی محفل کے اندر آیا ہے نا اور سرکار کا ذکر سننے کے لیے یہ ذہن کے اندر ذہن بنا کے آیا کہ میں نے سرکار کا ذکر سننا اور کرنا ہے, وہ مل کے میرے ساتھ پڑھ لے کہ سب نظارے حضور آپ کے ہیں, سب نظارے حضور آپ کے ہیں, اور کیوں نہ ہوتا وہ چاند دو ٹکڑے. سبحان اللہ, میں پوچھ آئی دید چل دونوں کدی تو عید منائی ہوئی, میں پوچھ آئی دید چل دونوں کدی تو بھی عید منائی ہوئی.